ایک مسئلہ زکوٰۃ ہی کے متعلق ہے. زکوٰۃ کا مستحق جہاں ایک غریب آدمی ہے وہاں یہ شرط ہے کہ وہ مسلمان ہو, کسی غیر مسلم پہ زکوٰۃ نہیں لگتی. زکوٰۃ کے مستحق ہونے کے لیے جہاں اس کی غربت ضروری ہے وہاں یہ بھی ضروری ہے کہ وہ مسلمان ہو. کوئی ایسا ادارہ جہاں اس چیز کا اہتمام نہیں ہوتا, مسلم کافر سب پر رقم خرچ کی جاتی ہے, تو اپنی زکوٰۃ خطرے میں ہرگز نہیں ڈالنی چاہیے. اگر وہ کہہ دے کہ ہم شریعت کے مطابق اس کا اہتمام کرتے ہیں تو اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ آیا وہ زندگی کے اپنے دیگر معاملات کے اندر بھی شریعت کا پابند ہے, تاکہ پھر آپ اس پہ اعتماد کریں. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی زکوٰۃ سودی بینکوں میں رکھی جا رہی ہو اور اس سے سود لیا جا رہا ہو, تو اس کا ایک معیار یہی ہے کہ وہ آیا اپنی زندگی کے دیگر معاملات میں بھی شریعت کا اہتمام کر رہا ہے, تب اس پر اعتماد کیا جا سکتا ہے, ورنہ اپنی زکوٰۃ کو ہرگز ہرگز خطرے میں نہیں ڈالنا چاہیے.